बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पुलवामा में एक और हमला हुआ है भारतीय फ़ौज पर, उसके बारे में आपको डिटेल देंगे। फिर हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तानी SSG कमांडोज देखे गए हैं जो गलवान वैली में चीनी फ़ौजियों की मदद कर रहे हैं, भारत के ख़िलाफ़ उनको स्ट्रेटजीज़ समझा रहे हैं। ये भारत का दावा है, उन्होंने वीडियो भी शेयर की है, इस बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि भारतीय एयर चीफ का एक बयान आया है जिसमें उन्होंने भड़कें भी मारी हैं लेकिन रियलिटी भी बताई है कि उनके साथ अब क्या होने वाला है। और उनका ये दावा है कि गिलगित से हमला होगा, स्कर्दू से, और पाकिस्तान और चीन मिलकर इकट्ठे बैक वक्त हमला करने वाले हैं और उसके बाद भारत के साथ क्या होने वाला है। और सबसे आखिर में हम आपको बताएंगे कि हमने आपको हाल ही में एक वीडियो बनाकर दी थी जिसमें मोदी ने एक टनल का इफ्तिताह किया था और हमने आपको बोला था कि ये टनल चीन और पाकिस्तान के काम आनी है। उस हवाले से चीन का एक बयान सामने आया है, वही जो हम आपको कह रहे थे, उस बारे में भी बात करेंगे। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। तो भारत का दावा है कि पुलवामा में भारतीय फ़ौज पर हमला हुआ है, इसमें कश्मीरी मुजाहिदीन मुलव्विस हैं, कश्मीरियों का सबर अब जवाब दे चुका है। और भारत के दावे के मुताबिक इसमें 2 भारतीय फ़ौजी जहन्नम वासिल हो गए हैं और 3 जो हैं वो ज़ख्मी हैं। और आप याद रखें कि अगर भारत ऐसा कहता है, अगर वो 2 फ़ौजी बता रहा है तो वो कम से कम 10 होंगे, क्योंकि भारत हमेशा कम फिगर बताता है और पाकिस्तान तो अपना कोई कारनामा बताता ही नहीं है। अगर बताए भी तो ख़ुद भी कम बताता है, लेकिन जिनको पता चलना होता है उनको पता चल जाता है। जिनके लिए पाकिस्तानी फ़ौज ऑपरेशन करती है उनको पता चल जाता है, बाकी प्रोपेगेंडा करने में और वावेला करने में पाकिस्तानी फ़ौज नहीं है। चीन के एक सहाफ़ी ने ट्विटर पे एक वीडियो शेयर की जो सोशल मीडिया पे आग की तरह फैली और भारत में तो बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ बनी हुई है। नेटिजन्स और ओपन सोर्स इंटेलिजेंस का क्लेम है कि पाकिस्तान भारत की मदद कर रहा है पहाड़ों पे भारत को शिकस्त देने के लिए। और ये 52 सेकंड्स की ये वीडियो रिलीज़ की है जिसमें आप 5 सेकंड के लिए देख सकते हैं ये जो लंबे कद वाला आदमी है, जिसकी दाढ़ी भी है, इसके बारे में बताया जा रहा है। भारत का कहना है कि ये SSG कमांडो है, ये चीन की मदद कर रहा है, चीन को स्ट्रेटजी बता रहा है कि पहाड़ों में जंग कैसे लड़ी जाती है, क्योंकि पाकिस्तान का तजुर्बा है। ख़ुद भारत कह रहा है कि क्योंकि पाकिस्तान का तजुर्बा है सियाचिन जैसे मकामात पर लड़ने का, तो पाकिस्तान चीन की मदद कर रहा है। यानी हमारी वो पिछली सारी वीडियो सच साबित हो रही हैं जिसमें हम आपको कह रहे थे कि ये बज़ाहिर तो चीन लड़ रहा है लेकिन इसके पीछे पाकिस्तान का हाथ है। और बाद में इंटरनेशनल रिपोर्ट्स भी आने लगी जिनमें ये साबित किया गया कि ये भारत को जो शिकस्त हो रही है चीन के हाथों, ये सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान की वजह है। और भारत ने भी ये क्लेम किया था कि हमारा जितना नुकसान हो रहा है, तकरीबन 1 अरब का रोज़ाना का हमें नुकसान हो रहा है, $1 अरब का रोज़ाना का नुकसान हो रहा है, और इसके पीछे पाकिस्तान, इसका ज़िम्मेदार जो है वो पाकिस्तान है। तो इस वीडियो में भी यही बताया जा रहा है। और इस कमांडो के बारे में बताया जा रहा है कि ये, इनका नाम कैप्टन आबिद ज़मान है, ये SSG ज़रार ग्रुप के हैं और वज़ीरिस्तान में जो ऑपरेशंस हुए थे उन ऑपरेशंस में इस कमांडो ने अपना लोहा मनवाया था। अब आते हैं अगली खबर पर। इंडियन एयरफोर्स के जो चीफ़ हैं मिस्टर भदौड़िया, उन्होंने कौम को एतमाद में लेते हुए एक खिताब किया है और उन्होंने बताया हुआ है कि भारत पर जंग मुसल्लत होने वाली है, भारत पर बहुत बड़ा हमला होने वाला है और ये हमला स्कर्दू से होगा और ये हमला पाकिस्तान और चीन मिलकर बैक वक्त भारत पर करने वाले हैं। और भारत की इसमें क्या तैयारी है, हमने, उनका कहना था कि इंडियन एयरफोर्स ने फ्रंट लाइन पर सुकोई 30 जो फ्रंट लाइन फाइटर्स हैं, सुकोई 30 लगाए हुए हैं, जैगवार लगाए हुए हैं, मिराज 2000 और राफेल भी हमने हाई अलर्ट पे रखे हुए हैं। तो हम मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। लेकिन आप ये बात जहन में रखें
کہ امریکہ اس میں ہماری مدد کے لیے نہیں آئے گا، یہ انہوں نے بھارتی عوام کو کھل کر پیغام دیا ہے، کیونکہ وہ بڑے امریکہ کے آسرے پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے کھل کے پیغام دیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں وہ ڈپلومیسی کے لیول پر ہیں، بیانات کے لیول پر ہیں، وہ ہمیں سپورٹ کر سکتا ہے بڑے بڑے پلیٹ فارمز کے اوپر، لیکن وہ ہمارے ساتھ جنگ کرنے نہیں آئے گا، یہ جنگ ہم نے خود ہی لڑنی ہے۔ یعنی چین کب سے بھارت کو کہہ رہا ہے کہ امریکہ، اور امریکہ کی یہ آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، وہ کبھی بھی اپنے ملک سے نہیں لڑتا، وہ دوسرے ممالک میں جا کے لڑتا ہے، سمندروں میں جا کے لڑتا ہے تاکہ حالات کشیدہ ہوں تو وہ وہاں سے آرام سے نکل جائے، اپنے ملک کو وہ سیف رکھتا ہے۔ تو بھارت اور چین کے بارے میں بھی امریکہ بڑی اچھی طرح سے جانتا ہے کہ بھارت کتنے پانی میں ہے، وہ بھارت کا حال 27 فروری کو دیکھ چکے ہیں، لیکن ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے، بھارت بھلے تباہ ہوتا ہے تو ہو، چین پہ پریشر ڈالنا ہے کسی بھی طرح سے۔ تو امریکہ کی اس وقت پوری کوشش ہے کہ بھارت ایک بار اس جنگ میں کود جائے، لیکن بھارتی فوج یہ چیز جانتی ہے کہ امریکہ نے ہماری مدد نہیں کرنی، اور یہ دو ملک ہیں چین اور پاکستان، اور کوئی مذاق نہیں ہے، یہ کوئی بچوں کی کہانیاں نہیں ہیں، کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے جس طرح بھارتی میڈیا پہ لگے ہوتے ہیں، سوشل میڈیا پہ آپ انڈینز کو دیکھ لیں، یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ صرف پاکستان سے لڑنا بھی بھارت کے لیے پاسبل نہیں ہے، اور چین کے ساتھ لڑنا تو بالکل بھی نہیں، اور جب دونوں مل کر آپ کے ساتھ لڑیں گے تو یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارتی فوج بھاگ رہی ہے، آپس میں لڑ رہی ہے، ان کی آپس میں کشیدگیاں چل رہی ہیں، مودی کچھ کہتا ہے، بپن راوت کچھ کہتا ہے، اجیت دوول کچھ کہتا ہے، راج ناتھ سنگھ کچھ کہتا ہے، فوجی جرنیل آپس میں لڑ رہے ہیں۔ ہم نے آپ کو بہت پہلے سے ہم آپ کو ویڈیوز بنا کے بتا رہے ہیں کہ فوج کی آپس میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، کیونکہ ان کو اپنی موت سامنے نظر آ رہی ہے۔ یہ کوئی سمجھداری نہیں ہے کہ آپ پاکستان اور چین سے پنگا لے کر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہے، آپ وہی سازشیں کر رہے ہیں چین کے خلاف، آپ انٹرنیشنل لیول پر سازشیں کرنے سے باز نہیں آتے، پاکستان کے خلاف آپ انٹرنیشنل لیول پر سازشیں کرنے سے باز نہیں آتے، آپ کیوں نہیں دوستانہ تعلقات رکھ سکتے؟ تو پاکستان بھی امن چاہتا ہے، چین بھی امن چاہتا ہے، چین کے بارے میں پوری دنیا جانتی ہے کہ وہ امن چاہتا ہے، وہ ٹریڈ کی جنگ لڑتا ہے، وہ اپنی اکانومی کی جنگ لڑتا ہے، وہ کبھی بھی کسی جنگ میں ملوث نہیں ہوتا، لیکن اس کو مجبور کیا گیا ہے۔ تو آپ اگر سیدھے طریقے سے رہتے، تجارت بڑھاتے، دوستانہ تعلقات ہوتے، بڑے بڑے پلیٹ فارمز جو دنیا میں ہیں ان پہ ہم دوستوں کی طرح جاتے، کشمیر کے معاملے میں، لداخ، ہر بارڈر پہ آپ کے مسائل ہیں، تنازعات ہیں، ان کو بیٹھ کے حل کریں، ٹیبل پر بھی آپ نہیں بیٹھتے، تو اس طرح سے تو نہیں چلتا۔ تو بھارتی آرمی چیف کا جو بیان تھا وہ کافی انہوں نے ریئلٹی بتائی، بھڑکے انہوں نے بھی ماری، لیکن بپن راوت کی طرح اور یہ انڈین میڈیا پہ جتنے بھی بیٹھے ہوتے ہیں ان کی طرح نہیں، انہوں نے ریئلٹی بھی بتائی ہے کہ صورتحال کیا ہے، گراؤنڈ ریئلٹی کیا ہے۔ تو ان کا بیان جو تھا ذرا ہٹ کے تھا۔ اب آتے ہیں اگلی خبر پر، جو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ مودی نے اٹل ٹنل کا افتتاح کیا ہے، جو منالی کو لیہ سے ملاتی ہے، ہماچل پردیش اور لداخ کو ایک کرتی ہے، اور چین نے ان کو کنسٹرکشن سے منع کیا تھا کہ لداخ ہمارا علاقہ ہے، یہاں پہ آپ نے کوئی کنسٹرکشن نہیں کرنی، اس کے باوجود مودی نے جا کر افتتاح کیا ہے، اور یہ 10,000 فٹ کی بلندی پر دنیا کی سب سے طویل ٹنل کہلائی جا رہی ہے۔ دنیا کی سب سے لمبی ٹنل یہ نہیں ہے، لیکن 10,000 فٹ کی بلندی پر یہ دنیا کی سب سے لمبی ٹنل ہے، اور ہم نے آپ کو اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ یہ ٹنل پاکستان اور چین کے کام آئے گی مستقبل میں، کیونکہ لداخ چین کا کلیم ہے، کشمیر پاکستان کا کلیم ہے، تو آپ یہاں پہ اتنی مہنگی کنسٹرکشن کر رہے ہیں، $450 ملین اس کی لاگت بتائی جا رہی ہے۔ تو چین نے آج یہی بیان دیا ہے کہ اگر ہماری جنگ ہوئی تو ہم اس ٹنل کو استعمال کے قابل نہیں چھوڑیں گے، اور بھارت اس ٹنل کا کبھی فائدہ نہیں اٹھا سکے گا۔ اس کا ایک ہی مطلب بنتا ہے کہ انہوں نے یہ علاقہ قبضے میں لے لینا ہے، یا اس ٹنل پر میزائل مار کر اس کو تباہ کر دینا ہے، لیکن بھارت نے جو سوچا ہے چین وہ کبھی ہونے نہیں دے گا۔ اور چین نے یہ کہا ہے کہ بھارت اس طرح کے کام اپنی ہی عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے کرتا ہے۔ اس ٹنل کو بنانے کا آپ کا کیا مقصد ہے کہ چین ٹنل نہیں بنا سکتا؟ چین دنوں میں بنا سکتا ہے۔
آپ کا انفراسٹرکچر میں چین کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے، آپ کا ٹیکنالوجی میں چین کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے، آپ کا ڈیفنس میں کوئی مقابلہ نہیں ہے، تو چین نے کہا کہ آپ کا کسی بھی پلیٹ فارم پر چین کے ساتھ کوئی مقابلہ ہی نہیں بنتا، یہ صرف اور صرف عوام کو بیوقوف بناتے ہیں۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔